کا انتخاب کر کے ان کو نکال کے نہیں جاتے. بعد مرتبہ اللہ کے پاس نمبر پورا سکنا اور جیڑی بیوی کے نام پورا نکلا رہا منظور میں سلسلا ان کو سفر کے نال کہتے بھی ہیں جب جتھا مرد ہے چاہوں اللہ کے نبی نے فرمایا عورت بہت بڑی قیمتی شاید اور قیمتی شاید چھپاونا کئی جائے چھپاونا کئی جائے اگر کوئی من سونا ہے سونا قیمتی نا کوئی ایڈا بندہ کہہ رہی اگر بات ہے کو من سونے کو من کے چلوں کے سٹا نہیں رکھا یا جواہرات بڑے قیمتی چوک چمن کے رکھا رہے یا جناب قرآن بہن پہ چوک چمن کے رکھا رہے یا کہیں دیوار میں چمٹا دے کوئی عقل مند بندہ یہ کام نہیں کرے گا بلکہ وہ سونے کو بھی محفوظ کریں گے لوگوں کو بھی اتار کے رکھیں گے جواہرات کو بھی اتار کے رکھیں گے اور جناب قیمتی سرمایہ بھی تاکہ تو چور کے ڈاکو نہ کریں گے. اللہ نے پاک پیغمبر فرمائے اور بھی قیمتی چاہے ان کو بھی گزار کے کر دیتا ہے لیکن بدنصیب بے غیرت لوگ جہاں عورت کا سر بچا اتر کے جناب بڑے فخری انداز شہر و تقریب دے کر بازار میں بیچیے سر ننگی بیچیے برات میں دیے سر ننگی بیچیے اللہ اللہ معلوم چیزیں تمہارے اندر سونے کی قدر رہے تو کو تو چھپا کے رکھے ہوئے جواہرات کی قدر رہے تو کو تو چھپا کے رکھے ہوئے نراب نہ سنائے عورت کی کوئی قدر کہنی تو کو چھپا کے رکھا بلکہ کوئی اگر کہہ کر کوئی پگا والا بندہ تو وہ بھی عورت کو اٹھا کے اپنی پگا کی لوگ سر پہ یہ مسئلہ فرمایا کہ مردہ کی تربیت ٹھیک رہ گئی لیکن عورت کی تربیت اصل نہیں ہر ایک جگہ کے پاس ختم کرنے اور کو بڑی قیمتی سے کیا حدیث پاک کے بندے کبھی نے تجربہ کا واقعہ ہے بچی چھوڑی کبھی میں نو دس سال عمر ہے کتنے کبھی سکول رہا لیکن ہوں کی نگاہ پہ گئے وہ پچھو دور پہ آپ آپ کے ساتھ جن آج میں مسلمان کا وہ دور پہ آپ بچی دوڑ بھی رہ گئی آخر کار ان کو موٹی دھام واس نے کھیت کا پتھر چاہ کے ان کو مارا کے سر پر جانا وہ لڑکی رہ گئی اور انہیں سونے کا ہاتھ سر رچی چھین لیا لڑکی کے ہوش تھی آج کل ہمارا چیزیں بنی مسلمان یہ ہونے طریقے ہوتے کہیں کا بال کھسنا تو کہہ کیا مرنا نبی علیہ السلام فرمائے میرا رات میں دیکھنا ایک بندہ لکڑے کا امار کٹھا کتنی کرے کہنی بڑے کرے تو کوئی چلتا نہیں پیا لیکن وہ نام رات بلا پیا کیا سا چار تو بلا نہیں نکلا کر نام رات ہکل کا چلتا نہیں تیرے کو بجائی دے کے تم لکڑا ہلکا کرے ہاں وہ بر جناب لبیا چاہ کے سکتا کرے یہ بیان ہی میں نہیں مار کر نبی سے اپنے اکھی نال پوچھیے سونے مستقبا یا تو داخل شک نہیں ہو سکتا آپ کے دیکھ شک نہیں ہو سکتا یہ تو کیا کر لوگ بھی آ گیا سونا تا زبان اور آدھا کھڑی جو دس کرے چلا رہا تھا پہ آ کے تو کتب آپ کر دے سی آیا تو کھانے نہ دے لیکن تیری زبان کو سب اتنا ایک بات ہے تو جو مکتب میں بھی شک کر دے کیا کرتا میں اپنی کہا اسے تو ہے اللہ کی نبی نے تھوڑا جنگی نے کیا رہا ہے کتا چاہیے تو نبی چھوڑا کرے جا نہیں سکتا کتیا اگر لگے گا رسول اللہ تم بند ہو رہے ایک ڈاک کا بال کر دیا ڈاک کا ڈاک کرے مکی میں حالت لال کیا مت مجھے
کی حالت ہو چکا ہے. کدے کوئی گرام سی یہودی مارا جائے کہ مسلمان مسلمان کے دم ہمیں بیماری آ گئی نہ کرنا غیر ملک اپنا کمپنیاں مشہور کرائے گا اپنا تمام بیٹا کی خاطر پتہ نہیں کیا کر کے چکنے ہیٹ کی بتلا دست اٹھائے مسلمان در کہاں تھی بات باقی بابا وہ قرآن نے بیان کی تو بابا ہوں گے پرائی بار کیا ہو گیا سب گواہ اپنی والا قرآن نے اترے کیا جیڑی بھی قوم سے گوا صاحب اللہ کا ہے وہ تر بھارت اونچے نہیں آیا صرف سبوت قوم نے دے دیے جنہوں کے اللہ کا عذاب قرآن بیان کیتے سب آ گیا ان کا سلام لیا تھا انجام سب راتی کیا کی بات اللہ نے ایک ہی اندھاری کھولی ایک ہی اندھاری کھولی اللہ کو اللہ جو پہاڑے لا ٹکرا ٹکرا کے لب نے ختم کر دیا پیچھے ایویں پیار سے جنہیں گد گدی نے کچھ بھی یہ ربا مارا یہ کچھ سات بار اونچی دے دعا کرو اللہ سات سے گل بچا حضرت مولانا صاحب کی جان کی رحمت اللہ ہے کام کا تاؤن کی بیماری ہے اور بیماری کیا ہوتی ہے آپ نے فرمایا تاؤن کی بیماری ایک سال بیوی جنابے پر پر میں نے محمد اللہ دے باپ پیغمبر کی تعلیم کر کتاب کی طرف جڑے کتاب میں لائے نشر الدین جڑے جہاں میں نبی کی تعلیم کی کام کر ایک بنا دے گا یہ میں نام جاری مار کم کر لیا اور جناب میں کتاب شروع کی گیا الحمد للہ بیماری کو ختم آؤ لڑکے سونے محمد کی تعریف کرو جیدے سب کے ساتھ دین ملے جیدے سب کے ساتھ بھدا کا قرآن ملے اگر نبی دی بیچتا کرے سو کھا کے بنے سو انہیں اگر زیادہ رکھے سو انہیں یہود نال جنہوں پر قرآن کو چاہ کے لیکن نے سب بیٹا اور کہتے کو آتا جو لیکن اپنے خلاف رہا وضو کی بجائے پانی بجائے قرآن کے بد کے نام صاف کرو اللہ کا خوف کا حاصل مت نیا کرو کوئی مارتا تو خیر میں بیا نہیں کروں اللہ کی بانی دنا بنا یہودی نے پتھر مار لیا ٹھہر گئی بے ہوش ہو گئی دنیا کتی ہو گئی وہ یہودی بھگ کیا حال چاہ کے اللہ دے پاس پیغمبر کو پتہ چلا حضور علیہ السلام بھی آ گیا پن سبحان اللہ دے پاس پیغمبر لڑکی کے کول سرانے بیٹھے مجھے بچوں دی آرام کر سکتی ہے بول نہ سکتی جو سر نام لڑکو پتھر لگا اللہ اللہ دماغ ٹھکا کر دیا اللہ کے پاس پیغمبر فرمایا کیا فلاں یہودی نے جب پتھر مارے سارے رات کا فلاں یہودی مارے نہ سلسلے فلاں یہودی مارے ان سے رہنا جی اللہ نے پیغمبر ہاں فلانا تو سے بھی رہ اللہ نے نبی نے بنا بنو پکڑا اور یہودی کو یہودی کو پکڑا اللہ کے پاس پیغمبر نے فرمائے پتھر ہندو سر کے کرنے جو بے پتھر لا کر سر میں کچھ لوگ جیویں بچی کو ماریا جو سلام مرتی ہے وہ سلام کو نہ شریعت نے بعض مسائل کیوں شادی کیتا بلکہ شریعت اندر عورت کی بہت بڑی خیر خان یا حق کے دور پر کچھ طرح میں نے شور بتایا بڑا شور مچایا اسمبلی کا تو مسئلہ یہاں مر کہا اگر تم مسلمان مرد قتل تھی بجے تو سلح تھی دے تکوں کی تیت وقت نبی سی بتا سو تو دے سو سو پوٹیشن تھی جی تو جناب نے قتل مانگ سوئے عورت وقت نبی سی فرمائے اگر عورت قتل تھی بجے تو ان کی تیت پجا اپنے سور بتا دیجیے کیا چلاو ہے کیا سا انسان ہے جو مرد اگر قتل تھی بنے ان کی سو اٹھے اور اگر اور قتل تھی بنے تو ان کی نسل جائے بجا یہ کیسا چلاو بڑا سور بچا
مفتی اعظم سفیر امت اور مفتی محبوب رحم اللہ رحمت اللہ کار یا اکثریا صحیح مسئلہ حل کرو کی میں مسئلہ ہے میں مسئلہ ان میں ہے مارکیٹ بھی جو شوق تھے اور دولت جی کتنے ہمارے کا پیا آیا دوسرے نے فرمایا ان دے بھی شریعت کے اور اسے بنایا کہ مارتی دیا بھی نشی عورت تو کتنا اٹھ پتھر مار کا تو بولو مرد دی دیا بھی ملنے ان کی بیوی تو کتنا نشی مار کا کہ اگر عورت کے اندر جیون ہے عورت کی دیا بھی نشی مقابلہ مرد کو دکھاوت کو تو کتنی مسل مار کا ایمان دس فائدہ اللہ کے نبی نے عورت کا کی دے جانا اسلام بہترین مقام اسلام میں جاؤ بہترین مقام ہے یہ میں خواب خواب کا شور مت نہیں بدل اگر ہم پردے کو نہیں مان چکے پردہ بول ان کا کھڑا ہوا کس رہا ہے پھر ایک قرآن کی نفس قرآن کی یا قرآن چھوڑو اسلام چھوڑو ملک پاکستان چھوڑو کہ بے پتہ ہے ایک دور تیرن جایا بارہ لاکھ آدمی شہید تھے چاند کے بول کے پاکستان اسلام سے بڑا لے بن کی بے چیری واسطے لٹیرے واسطے رشوت واسطے خیا کو خیا کرو پاکستان صحیح مانے الحمدللہ کو چلے سو ان شاء اللہ اللہ کا برکت ہو کر اور کئی بتا بھی کو دے اللہ اللہ قربان جان میں دیاؤں گے کرم اور چاند اصل گال مارک اسلام کی تربیت جو کہیں اور قرآن پر اللہ نے اور چندے واقعات بیان کی اللہ کے بی بی ام سلیم رضی اللہ چار بنا حضور سنگھ صحابی ہے کہ نبی پاک کے چہرے پر ساتھ جیتن آپ فرمیں بلا خامد باہر تبلیغ چلیا ہوا جہاد کے لیے ہو رہا تبلیغ کے لیے ہو رہا ان کا بال بیمار ان کے خامن کا میرے نظر بال بیمار رہا بول رہا رہا جیتے بات ایک ہوا کہ ان کے آنگن کو بھی اچھا بھی چھٹ کے بعد بال چھوٹا معصوم کر دیا اور ان میں سلیم کی تربیت لے دو آپ نے ان معصوم بچے کو غسل کرا کے ایک کم در ایک پاس لکڑی چاہ تو خامد آنا پھر کر ان پہ خبر چلے سر شانتی ایک تو سفر کو لگ نہیں وقت نبی سی پر میں سب کو بہتر عورت کو ہے جب خامد بار ہوں گے پر میں خوش کروں کو راضی کر خوش کر اللہ تعالیٰ کی ہو دی عورت وقت کر رہے جب نہ دے اچھے پر ہوں انہوں نے کہا دے سیزا خبر دیتا خامن پریشان جی میں سے وہ خبر نہیں چکر کے مال کو سماج کو گرے پانی ہم نے بھی کیا کرو تیری مسئلہ سب بھی چلا تیرے کا سب کرا کر بہترین کام کیا اسے پرتوں کی بات بابا ایسے بندہ خدمت کرا تو تیری کتنا پتی ہو ایک بار لگ رہا ہم صاحب کہتے ہیں سوڑ کر کتنا سونا انتظام جس وقت مطلب خدمت کی پورا الگ الگ جنت کا میں نے بیٹھا بیان کرنا ان میں سلحم نے سوچا اگر میں پورے شرمیا کی میرا بچہ فوج ہو گیا ایک جگہ پریشان کی سی تو سفر اتنا ہے پتا نہیں کتنی پریشان رہا گیا اس میں پورا جمع کال کو ایک پاس سنا نیچا بابا نا کیا پوچھا آپ کی پان کو نہیں مارا اللہ سدا بول کے ایک شکر بالکل شکر ہر چار کے حالی سبھا کا واقعہ ہے کھانا پیار کی کا خان رکھ دے خدمت کی تھی ہر چار کے بعد جمع بھی تھے گا بالکل ہے وہ بھی کیا ہے اسلام کی تربیت صبح چاہیے اپنے خواہ
کی ہے یا دل رنجیدہ کی ہے خوشی نہ لینی چاہیے یا امانت واپس کرنے بھی کہ خوشی نہ ہوئی ہے. وہ فرمایا کہ ملال جنی اللہ نے ایک حقدار چاہا کہ آمن کل پہلے چند کن کے لوگ تو کیے اور میں اٹھے کچھ سمالی چھے اگر اللہ کی امانت چھے اللہ کی حوالے نہ کرنی چھے صحابی کو پریشان کیا اگر اندر کنی چھے اللہ نے تان پہمبر دے بولے یا رسول اللہ باقیہ بھائیے نبی علیہ السلام نے آپ کے حق کرے گا میرے تار مک جمع تھے مودے بچو اللہ نے بال بچا اور ہوں بال دے بچو اللہ نے وہ نو بال بچے بخار حدیث سے نو دے نو قرآن دے پا یہ تربیت حضور علیہ صلی اللہ علیہ مدینہ طیبہ تشریف فرمائے ایک مئی اللہ ہے ام سلم ان میں سر ہجرت کی تھی خامن ایک خدا پترا بہارا ایک خامن تھے کو سامان چاہ کر دیتے اب میں جہاز مل گیا ابو لہب مل گیا سارے مل گئے انہیں خبر تھا آخر کار فیصلہ کیا ابو سلمہ بیوی کو چھوڑ کے پتر کو چھوڑ اے سب ابو دن ہے کہ تم نے مدینے کیا بھر بیوی کے بال کو قرار کر دیتے صحابی کہتے میں بیوی بھی چھوڑ سکتا بار بھی چھوڑ سکتا لیکن سونے محمد دانا دانا بیوی چھوڑ سبحان اللہ میری کی رنگ نے سیج کیا ہے سود کھا کھا کے غیر ملک کے سود چاہ چاہ کے ایسا عشرت کر کے انہوں نے تقاضا کی دے یا پرمدا اعلان کرو یا سارے پیسے لے ہوں سود خور ساری دنیا کو سود خور باندے سے پیسے کی لوگ پھینکے بھی جناب ملا اگر نے مستی کیا اس آؤ جب بھی جنوب کیا ہو پینتی لگ دا سود ایک ایک مستی بنا پوری قوم کو سود لگے بھی چاہے زہری طور سے خیر خل کی دیئے لیکن ان قوم کو تباہ کر دی چاہے میرے دوست کا بلوگا سود نہ دے سود اللہ کہ اللہ میں سود نہ جنگ سے نہ ایران لاکھ میں لکھ سود کل بچا آمین اللہ اگرانت کل بچا آمین پھر ابو سلمہ نے فرمایا پانی کو لے حوالے کر شبدہ بیوی حوالے کر سکتا لیکن میں محمد کا چاہتا بیوی چھوڑ ابو سلمہ نے مدینے کو دے اللہ نے جبریل کے ذریعے پہلے نبی سے بھار کے جو بہت بڑے فیدے دا سودا کر کے ابو سلمہ اور قرآن نے آئے تھے مَنَ النَّاسِ مَنْ يَتْتَرِي نَفْسَهُمْ جَبَاً اَلْلَّا قِلَّا صرف اللہ اللہ دکھا دو سکتا پھر مگر مصر کا نیم چھوڑا ہوتے آخر کہا وہ بیوی نے پورا سار کبتے کیا کہ انہوں نے دیکھی اللہ سیاں نے حربانی کر کہ میں مدینے میں گیا کہ خامن نے بول حجہ کے درہ میں وقت چکر نہ کامی پانی کی میں کھنی نکن تھا سار کنے بکا بجری شاید جو درہم آگیا بنیا اس وقت کسور کیا بنیا تو بنیا اے میرا بڑا ادامی جی قوم نے میں سب نہ بنیا میں نہیں کہ میرا پار اصل کو پیدل سفر کی موسیقی یہ ایک ایک تھوڑا ہی سمجھ ایس کے رسول ایک مطلب شہید بندر کی طرف جنگ نہیں ملتا یعنی کہ لوگ میں لے نا یہ پانیدار میں اللہ نے سکر و تنی قربان اے میرا آمد حضرہ جو میں سلمہ میں آن پرنے دیئے میں سبر کر کے گئی آن جب مدینے پہنچی آن اللہ اللہ پتہ لگے جب سلمہ پہنچی گھر والا پہنچی ایک بڑی پرے
پریشان چھیا اتنا صبر کر کے لیا کہ گھر والا پہنچی گئے اللہ ہوتا اللہ بھی پانی سونے نبی تے بولے گئے یا رسول اللہ میں صبر کر کے لیا لیکن آنے اپنا عراق سن میں خامد فوج ہو گیا ہے اللہ نے نبی دعا کن دے واسطے میں بہت پریشان تھا اللہ کے نبی نے دعا کن کی اور میں دعا پر اللہ اخبرنی خیر تو میرے پیغمبر نے فرمایا میں محمد کو بھی بیوی پرانا چاہتا ہوں سبحان اللہ لیکن آقا وجہ ہے کی مدد کرو میں تو اچھے کہا بھی نہیں کر سکتا کیا وجہ ہے میں ایک تو میرا بال بال کی خدمت کرے شام کی خدمت کرے شام مدد کی خدمت کمیاب مجھے اللہ سے مشرف دے دور پرمے میں شادی بھی ہی وقت کے بعد دیا تاکہ تیرا بھی سہارا بن بنا تیرے ہی یقین بال جی میں محمد ابا بن کے سہارا وقت مدیشی نے بیوا بار مدد کرا سارا کیتن دور سہارا پوری گل میں نبی قرآن ابھی نبی کے سامنے پوچھا نہ بول سی میں پوچھا پوچھا میرے تو سر لے جا کر بات اللہ کے اللہ کا عمل کی توفیق عطا فرمائے.